بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو آج آپ حضرات کے سامنے شعبان کے بارے میں کچھ باتیں عرض کرنی ہیں. ان میں سے آج جو پہلی بات عرض کرنے جا رہا ہوں وہ ہے شعبان کی فضیلت، خصوصاً 15 شعبان کی جو فضیلت ہے احادیث مبارکہ کے اندر اس کا ذکر کیا گیا ہے. یہ ایک بہت ہی فضیلت والی رات ہے. اس کے اندر عبادت کرنا، اللہ سے دعائیں مانگنا، اپنے گناہوں کی معافی اور استغفار کرنا یہ بہت ہی ضروری ہے. ایک حدیث مبارکہ کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ ایک ایسی رات ہے کہ اس رات اللہ رب العزت اپنے بندوں پر خاص نظر فرماتے ہیں اور ان کو معاف فرما دیتے ہیں، اور فرمایا اتنی تعداد کے اندر لوگوں کو معاف فرماتے ہیں کہ جس طرح بنو قلب کی بھیڑ بکریوں کے جسم پر جتنے بال ہوتے ہیں اتنی تعداد کے اندر اللہ رب العزت اس دن لوگوں کو جہنم سے بری کر دیتے ہیں. بنو قلب ایک قبیلہ تھا جن کا کاروبار بھیڑ بکریاں پالنا تھا، اور ایک یہ بہت بڑا قبیلہ تھا، اور پھر ایک ایک آدمی کے بہت زیادہ ریوڑ تھے. تو فرمایا جتنی بنو قلب کی بکریاں ہیں اور بھیڑے ہیں ان کے اوپر جتنے بال ہیں اتنی تعداد کے اندر اللہ رب العزت لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. یہ مطلب نہیں ہے کہ جتنے بال ہیں اتنے ہی، مقصد یہ ہے کہ زیادہ تعداد بتانا مقصود ہے کہ کثرت کے ساتھ اللہ رب العزت اس رات بندوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. تو یہ بہت فضیلت والی رات ہے، اس وجہ سے اس رات کو عبادت کرنا بہت زیادہ ثواب ہے. ایک اور حدیث مبارکہ کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، اور وہ روایت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں رات ہو تو تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اور جب 15ویں رات گزر جائے تو اگلے دن کا روزہ رکھو. اور فرمایا کہ اس رات مغرب ہی سے اللہ کی طرف سے یہ اعلانات ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ہے کوئی بخشش مانگنے والا ہم اس کو بخش دیں، ہے کوئی توبہ کرنے والا ہم اس کی توبہ قبول کر لیں، ہے کوئی صحت مانگنے والا ہم اس کو تندرستی اور صحت عطا فرما دیں، ہے کوئی روزی مانگنے والا ہم اس کو روزی عطا کر دیں. تو یہ اعلانات صبح صادق تک ہوتے رہتے ہیں. اس وجہ سے اس رات کے اندر اللہ کے ساتھ خصوصی لو لگانا، اللہ کی عبادت کرنا، تہجد پڑھنا، تلاوت کرنا، ذکر و اذکار کرنا، اور یہاں تک کہ اس رات ملائکہ بھی مغرب ہی سے یہ اعلانات کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس وجہ سے اس رات کے کسی حصے میں اللہ کی عبادت کے لیے کچھ دیر مصروف رہ جانا اور صبح کا روزہ نفلی روزہ رکھنا تو یہ بہترین عبادت ہے اور بہت ہی اچھی رات ہے. اس وجہ سے اس کو فضولیات کے اندر، سونے کے اندر نہیں گزار دینی چاہیے، بلکہ کچھ نہ کچھ وقت نکال کر جتنا ہو سکے آسانی کے ساتھ اللہ کی عبادت اس کے اندر ضرور کرنی چاہیے. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی اچھی لگی ہوگی. مزید انشاءاللہ شب رات کے متعلق جو ویڈیوز ہیں وقتاً فوقتاً آپ حضرات کے سامنے ذکر کرتا رہوں گا. آپ سے یہی درخواست ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کو بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. والسلام.